أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورہ مائدہ آیت نمبر 9 کا ترجمہ. وعد الله الذين آمنوا, وعدہ کیا ہے اللہ نے ان لوگوں سے جو ایمان لائے, وعملوا الصالحات, اور کیے جنہوں نے نیک عمل, لهم مغفرة وأجر عظيم, ان کے لیے ہے بخشش اور اجر عظیم. آمین. بے شک وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم مغفرة وأجر عظيم. بے شک جو لوگ ایمان لائیں اور نیک عمل کریں, اللہ نے ان سے وعدہ کیا ہے کہ ان کی خطاؤں سے درگزر کیا جائے گا اور انہیں بڑا اجر ملے گا. بے شک اللہم صل علی محمد النبی الامی وعلی آلہ وسلم تسلیما. آمین. اللہم انک عفو تحب العفو فاعف عنا یا غفور یا غفور یا غفور. آمین. بسم اللہ توکلت علی اللہ لا حول ولا قوة إلا بالله. آمين. يا أليم يا حليم يا علي يا عظيم. يا الله ہمارے صغیرہ کبیرہ تمام گناہ معاف فرما. آمین. یا اللہ مشرف کاشف عمر فاروق سلیم مخدوم سلطان عمران منور راشد خالد عبد القدوس, یا اللہ ان کے رزق میں کشادگی عطا فرما. آمین. یا اللہ ہمارے متعلقین اور متعلقات کے رزق میں کشادگی عطا فرما. آمین. تمام مرحومین کی مغفرت فرما. آمین. یا اللہ ہمارے اہل خانہ اور اولاد کو صراط مستقیم پر چلنے کی توفیق عطا فرما. آمین. ملک پاکستان کی حفاظت فرما. آمین. صلی اللہ علیہ وآلہ وآصحابہ وآہل بیتہ اجمعین. آمین. جزاک اللہ. 25 رمضان سن 2017. اللہ اکبر.